ضعیفہ فاطمہ، ہائے ضعیفہ فاطمہ، سیدہ رو کر پکاری، سیدہ اپنے بابا سے، حسنین کی ضعیفہ ماں، صبت علیہ مصائب لو انہا صبت علی الایام صاحب کا صحیح بابی بی، ستم کی مجھ پہ تو انتہا ہوئی ہے، پڑھتے دو دن پہ رات سا تاریخ ہوتا دن، تلوار غم کلیجے پر بابا میرے چلی در کو آگ آپ کی امت لگا رہی ہے، محسن شہید ہو گیا بابا ستم ہوا، بابا تمہاری فاطمہ ٹکرا کے گر پڑی ہے، ہائے ضعیفہ فاطمہ، ہائے ضعیفہ فاطمہ، پڑ رہا ہے اس کی مثال شام ہے، کوفہ ہے کربلا ہے، سہرا کے بیٹے بیٹیاں منہ میں نہا گئے، نیزے پہ کوئی سر کوئی سر بے ردا ہوا،
اپنے لال کے لاش پہ آئی تھی، آنکھوں سے اشک لپے بس یہ دہائی تھی، کہتی تھی میرے لال ہے تیرے تشنا لب حسین، تو ہی تو مجھ غریب کی ساری کمائی تھی، یا سیدہ یا سیدہ یا سیدہ یا سیدہ، عثمان ساتھ شام کا پیدل سفر کیا ہے، زینب کو راہ شام میں وہ حوصلہ دیا ہے، رو کر پکاری ساتھ ہے زینب یہ تیری ماں، تو بے ادا نہیں ہے یہ زہرا کا سر کھلا ساتھ روتی، ہوئی اماں سیدہ تھی، کہتی تھی تیری میری تقدیر ایک ہے، تجھ پر غموں کی حد ہوئی مجھ پر بھی انتہا تھی، ہائے ضعیفہ فاطمہ ہائے ضعیفہ فاطمہ تل میں کربلا کے کرتی ہوئی فواں ہے، بکھرے ہیں بال درد سے تہران ڈھال ہے، ہم سے ضعیف ہو گئی آنکھوں سے خون رواں ہے، سیدہ فاطمہ طاہرہ سیدہ سیدہ فاطمہ طاہرہ سیدہ